تبلیغی تبلیغ و دعوت کے سب سے بڑے داعی حضرت مولانا محمد یوسف کاندھلوی، ان کی لکھی ہوئی کتاب حیات الصحابہ، پورے عالم اسلام اور عالم عرب کے علماء اس پر متفق ہیں کہ صحابہ کی زندگی پر اس سے زیادہ جامع، اس سے زیادہ مکمل، اس سے زیادہ مدلل، اس سے زیادہ مبسوط، اس سے زیادہ مستند کوئی کتاب روئے زمین پر موجود نہیں ہے۔